مرحبا بابا.
Merhaba annem, oturma. صبر میں آئوں متا کمزور سمجھے منافق وقت آيو تجھی اوقاف دکھاری نا سے انا Oh, this is beautiful. لايو ولا تو لايو فيسبوك. لايو ولا Thank you. دس سال سے زیادہ ہو گیا یہ ابھی پڑھی ہے ٹھیکیدار پیسے کھا کر چلا گیا ہے یہاں ٹھیکیدار اللہ تو کی حیات دے ایسا یہ اٹھارا دے اسکول اٹھارا دے سر اسکول کی بھی کرنا اور یہ بھی ہاں یہ بھی بالکل ہم تو شکایت کرتے رہتے ہیں جی سر تھینک یو سر مری آسی بولا خوش کری دی ہاں ہاں خوش ٹھیک ہے خیر خوش آیا سب خوش ٹھیک ہے خیر طبیعت صحیح ہے سائیں کیسے ہو ٹھیک ہو
لاركانا میں گھوم رہے ہو مزہ آ رہا ہے آپ کا آبائی گاؤں ہے آپ کو اپنی بہن کی شادی بھی مبارک ہو کب آئیں گے سیاست میں آپ اشتركوا